किथे मेहर अली किथे तेरी सना, ए गुस्ताख अखियां किथे जा लड़ियां। नाज़रीन, गुस्ताखियों की सजाएं तो मिला ही करती हैं। कुछ कहते हैं कि बसा औकात अखियों की गुस्ताखी की सजा ये दी जाती है कि समा आपका नहीं रहता बल्कि समा बदल जाता है, और जब कभी समा आपका नहीं रहता तो ख्याल करने वाले करते हैं कि अब दुनिया पहले जैसी नहीं रहेगी। लेकिन ऐसी गुस्ताखियों पर मिलने वाली हर सजा पर हर शय कुर्बान। दुनिया से मेहर बुखारी का सलाम कबूल कीजिए। एंड विद दैट आई ब्रिंग टू यू विद द लीडिंग हेडलाइंस ऑफ द डे, द फ्लैगशिप शो ऑफ दुनिया टेलीविजन, क्रॉसफायर। नाज़रीन, टेलीविजनों की स्क्रीनों पर पहले रात 8 बजे सियासी मेला लगा करता था, लेकिन पिछले 2 दिनों से कहना गलत ना होगा कि पूरा का पूरा दिन टेलीविजनों पर दमादम मस्त कलंदर जारी है। मुस्लिम लीग नून की तरफ से हुकूमत को दी जाने वाली 45 रोजा डेडलाइन कल खत्म होने जा रही है, लेकिन इससे कबल ही जंग के तबल बजा दिए गए हैं। पीपल्स पार्टी सिंध की मालिक मुख्तार बनकर एक बार फिर सामने आई है। हर बात पर तू तक उतर आ जाने वाले सिंध के वजीर दाखिला जुल्फिकार मिर्जा की आतिशफशानी का आलम कुछ यूं है कि कराची से कश्मीर तक मुस्लिम लीग नून के दफ्तर बाकी ना छोड़ने के या जला देने का ऐलान तो वो कर चुके हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब को पागल खाने का रास्ता भी बताने के साथ साथ कराची से लाहौर तक लॉन्ग मार्च करने की धमकियां दे रहे थे। अब वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी आज जो है वो भावलपुर में जुल्फिकार मिर्जा की तर्क नवाई पर लब कुशाई से गुरेज कर रहे थे। ये वही वजीर आजम है नाजरीन के जो डिसिप्लिनरी एक्शन पर आजम स्वाति और दीगर वुजरा को बड़ी बड़ी बातें कह चुके हैं। आज क्या कह रहे थे, एक दफा मुलाहिजा कीजिए। तो पीपल्स पार्टी का दुश्मन है, मैं समझता हूँ वो मुल्क का दुश्मन है, उससे हमको जंग करने के लिए तैयार होना चाहिए। हम छोटे छोटे बदमाशी वाले टोटके नहीं करते, हम किसी सड़क गली के बदमाश नहीं हैं। हाँ, हम अपनी कौम के लिए, अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए बदमाशी करनी पड़ी, बदमाशी करेंगे। आज से एमपीए, एमएनए, तंजीम सबकी दौड़ अगली इलेक्शन के लिए आज से शुरू है। ये तो जुल्फिकार मिर्जा साहब की वो बातें थीं जो आप पिछले 24 घंटे से सुनते आ रहे हैं, जिस बात ने जो है इस जंग का आगाज किया, आग लगाई। मगर एक बार फिर कहती हूं कि वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी आज इनकी इन बातों पर बयान देने से गुरेज कर रहे थे। क्या कह रहे थे, देख लीजिए। हम तो रिकन्सिलिएशन की पॉलिटिक्स में बिलीव करते हैं और हम तमाम सियासी जमातों को साथ लेकर चलते हैं। जो मुल्क के इस वक्त हालात हैं उसमें एक पार्टी जो है वो अकेली मसाइल का हल नहीं निकाल सकती, इसलिए हमें आज भी, आइंदा भी, आगे भी चलकर सबको मिल के हुकूमत के लिए, मुल्क के लिए काम करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि उनकी जो उनके बयान है उसमें मैं कमेंट नहीं करता। ये तो वो कह रहे थे भावलपुर से। आज इस्लामाबाद में वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी कह रहे थे कि मुस्लिम लीग नून के 10 में से 6 नुकात पर अमल किया जा चुका है, 4 रह गए हैं, उन पर भी कर लेंगे। नवाज शरीफ साहब जुल्फिकार मिर्जा की माजरत के मुंतजिर हैं नाजरीन, और अब देखें वजीर आजम की कोई कोशिश रंग लाती है या सियासी हालात मजीद तनाव का शिकार होते हैं। बहरहाल दूसरी तरफ क्या देख रहे हैं कि दूसरी तरफ की सूरत हाल कुछ यूं है कि जब मुस्लिम लीग नून वफाकी हुकूमत के साथ अपने 10 नुकाती एजेंडे और उनके मुज़ाकरात कर ही रही थी, एन उस दौरान ये खबर भी मंजर आम पर आ रही थी कि पंजाब हुकूमत से पीपल्स पार्टी को अलहदा किया जा रहा है। इन खबरों को हकीकत का रंग देता है मुस्लिम लीग नून का यूनिफिकेशन ब्लॉक के साथ बढ़ता जाने वाला रवैया। यूनिफिकेशन ब्लॉक के अरकान को मुस्लिम लीग नून के तंजीम साजी के इजलासों में कुछ यूं बुलाया जा रहा है कि जैसे वो मुस्लिम लीग काफ के टिकट पर नहीं बल्कि मुस्लिम लीग नून के टिकट पर ही इलेक्शन जीत कर आए हों। ये कहना शायद गलत ना होगा कि अगर मामलात यूं ही चलते रहे, यानी कि इसी पेस पर, तो आने वाले दिनों में दोनों जमातों के दरमियान हालात मजीद खराब होंगे। और ये इसलिए होंगे क्योंकि दोनों सियासी जमातों ने दरअसल अगले इंतखाबात की तैयारियां शुरू कर दी हैं। अगर ये तज्जिया दुरुस्त है तो क्या हम इन इंतखाबात में मुफाहमत की सियासत के नजरिए को दफन होते और मिसाक जमहूरियत के पुर्जे उड़ते देखेंगे? मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर इत्तलात और अब सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पीपल्स पार्टी कमर जमान कायरा साहब। हमारा साथ दे रहे हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और एमएनए ख्वाजा साद रफीक साहब। लास्ट बट नेवर द लीस्ट हमारा साथ आज देंगे साबिक वफाकी वजीर पोर्ट्स एंड शिपिंग सेनेटर बाबर गौरी साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। कायरा साहब, पहले तो मौजू से हट के जरा आपसे एक सवाल पूछना चाहूंगी
یہ ایٹ لیسٹ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ پہلے سے چھوٹے ہو گئے ہیں بڑے ہو گئے ہیں؟ جماعتیں مدر ہوتی ہیں، ماں ہوتی ہیں، اور جماعتوں کی قیادت جو ہوتی ہے وہ حکومتوں کے اوپر ہوتی ہے، حکومتوں کو کنٹرول کرتی ہے. جماعتوں کی وجہ سے حکومتیں ہوتی ہیں، حکومتوں کی وجہ سے جماعتیں نہیں ہوتی، لہٰذا جماعت کے عہدے بڑے ہوتے ہیں اور میں اپنے آپ کو ایلیویٹڈ محسوس کرتا ہوں. چلے کنگریچولیشنز دو دین بہت بہت مبارک ہو آپ کو سیکرٹری اطلاعات کا پیپلز پارٹی کا عہدہ سنبھالنے کا. فرمائیے گا ذوالفقار مرزا صاحب کس کے کنٹرول میں ہیں؟ دیکھیے، ذوالفقار مرزا صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہو یا یہ بعض اوقات جذباتی لمحے یا جذباتی گفتگو ہو جاتی ہے، دونوں اطراف سے رہتی ہے. بہت زیادہ میجورٹی میں تو سینئر ایلیمنٹس یا کنٹرول لینگویج بولنے والے ہمارے ساتھی ہی باتیں کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات تسلسل کے ساتھ کچھ ہمارے ساتھی مسلم لیگ کی طرف سے بھی بعض طنزاً اور بڑے تلخ الفاظ استعمال کرتے رہتے ہیں، تو کبھی کبھی کسی کا صبر کا پیمانہ چھلک جاتا ہے، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی پارٹی لائن ہو گئی ہے. آج بھی وزیر اعظم صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ پارٹی لائن ہے یقیناً. پارٹی لائن یعنی کہ انہیں سٹیٹمنٹ تو مفاہمت کی ایک دفعہ پھر دی ہے نا. میں تو بنیادی سے سوال سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ وہ کنٹرول میں کس کے ہیں، کس کی بات مانتے ہیں؟ دیکھیے، بات کنٹرول کی نہیں ہے، بندے کا اپنا ٹیمپرامنٹ ہے. یقیناً سب کو پارٹی لائن کے مطابق چلنا چاہیے، لیکن کبھی کبھی دوسری طرف سے لگائی گئی باتوں کو بعض اوقات وہاں سے بھی بڑے تلخ جملے، بڑے تلخ الفاظ استعمال ہو جاتے ہیں. تو کوئی بندہ اپنے ذاتی حیثیت میں تھوڑا سر ذاتی حیثیت میں تو فوزیہ وہاب صاحبہ بھی بڑا کچھ کہہ کر گئی تھی، ان کو تو آپ نے عہدہ سے ہٹا کے آپ کو بٹھا دیا ادھر. تو ان کے جو پرسنل بیانات ہیں وہ بڑے برے لگے، تلخ لگے، بیکاز امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات متاثر ہو رہے تھے. ان کے اوپر آپ کنوینئنٹلی کہتے ہیں کہ ان کے ذاتی جو ہے ان کا موقف تھا. دیکھیے، بات یہ ہے کہ دوسری طرف سے بھی یہ صرف ذوالفقار مرزا صاحب کے بیانات کو آئسولیشن میں اگر دیکھیں گی تو آپ کو تلخ لگیں گے. میں اس کی وکالت نہیں کر رہا. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بڑے تحمل اور تدبر سے چلنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی ساتھی، کوئی دوست ہمارا دوسری طرف سے تلخ بات بھی کہہ دیتا ہے تو ایون دین ہمیں برداشت اور تحمل سے چلنا چاہیے. بٹ ان کے اپنے بیانات کو آئسولیشن میں لینے سے بات نہیں بنے گی. دونوں اطراف کی چیزوں کو سامنے رکھا جائے گا. کوئی جس طرح میاں صاحب یا میاں شہباز شریف صاحب یا سعد رفیق صاحب یا اس طرح ہمارے جو ساتھی ہیں جو ذمہ داران ہیں، تو ان کی طرف سے بیانات بڑے بیلنسڈ آتے ہیں. تلخ بیان بھی آتے ہیں لیکن بیلنس الفاظ میں آتے ہیں. اچھا، اگر آپ اجازت دیجیے، سعد رفیق صاحب السلام علیکم، بہت بہت شکریہ میرا ساتھ دینے کا. وعلیکم السلام، آپ کو مبارک ہو، آپ کا پہلا شو ہے آج. الحمدللہ، اللہ کرم کرے. ساتھ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے 45 روزہ ڈیڈ لائن کے جو مذاکرات ہیں وہ اپنی فائنل سٹیجز پہ ہیں. اس ٹائم کے اندر ذوالفقار مرزا کا یہ بیان آنا، جس کو دیگر لوگ شاید کہہ دیں اتنے تلخ نہیں ہے، میں تو آپ سے بھی پوچھوں گی، ایک تو یہ بیان آنا اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا ایک پس منظر جو ہے وہ بھی آصف علی زرداری سے ایک بڑی دوستی کا بھی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے جان بوجھ کے ایسا قدم اٹھایا گیا کہ جدھر یہ جو مذاکرات ہیں ان کی ناکامی پریمپٹ کی جائے؟ ایسا ہو بھی سکتا ہے اور ایسا نہیں بھی ہو سکتا، کیونکہ مرزا صاحب جو ہے ان کا اپنا ایک ٹریک ریکارڈ ہے اور وہ پہلے گالی دیتے ہیں، اس کے بعد پھر انہی قدموں پہ چلے بھی جاتے ہیں جن لوگوں کو گالی دے رہے ہوتے ہیں. تو ذوالفقار ہمیں فیل آج تھوڑی دیر سے آنی شروع ہوئی ہے کہ چونکہ 45 دن کا ٹائم فریم پورے ہونے کو ہے. آپ کو امید ہے ویسے رائیونڈ آئیں گے؟ کون؟ ذوالفقار مرزا صاحب معافی مانگنے؟ نہیں، اس طرح کا تو ہم نے کوئی بات بھی نہیں کی ہے. مرزا صاحب تو سیاست میں کوئی ٹھیک کہا قاہرہ صاحب نے، وہ کوئی اتنی بڑی اینٹی نہیں ہے، ایک صوبے کے وزیر داخلہ ہیں اور وہ کسی تو میاں صاحب نے پھر ان کو کیوں اتنی حیثیت دی کہ اس کے اوپر کامنٹ کریں ان کی باتوں کے اوپر؟ میاں صاحب نے تو خود کہیں بھی کامنٹ نہیں کیا، بلکہ آج میں نے ماڈل ٹاؤن میں پریس سے سب سے پہلے بات کی ہے اور ہم نے یہ کہا ہے کہ مرزا صاحب نے جو گفتگو کیا وہ ناپختگی کی دلالت ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ سندھ میں ان کے بقول مسلم لیگ نون کے دفاتر کو نقصان پہنچایا گیا یا کارکنوں کو، تو ہم اس جبر کا مقابلہ ضرور کریں گے، لیکن پنجاب میں اس کا جواب نہیں دیا جائے گا، کیونکہ یہاں جمہوریت ہے. پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ نون یا کوئی دوسری تیسری جماعت، سب کا برابر حق ہے. یہ میں ضرور کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کے مخالف ہوں یا مسلم لیگ نون کے، انہیں ملک کا دشمن نہیں کہنا چاہیے. یہ فوجی جرنیلوں نے جو ڈکٹیٹر تھے روایت ڈالی تھی. اگر کوئی سیاستدان ایسی بات کرتا ہے تو پھر مجھے اس کے سیاستدان ہونے پہ شک ہے. ہماری اسپیکر ہیں قومی اسمبلی کی ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ، وہ بڑی فہمیدہ خاتون ہیں، شائستہ ہیں اور